منے علی کے افضل منے رکھے سی وچ حضرت علی کے پیرن پر تے اے بیو پیرال پیر اے سائی متھے گھاڑا پٹی دا وطن سا روئندا اے ماتو بیوا سائی گلن سا بھائرن جے کتاب مصابت کیا کہ کے جرأت ہو جے ماں جکو صبر پوزدا رہو پیو ماں اوتے چیلنج کیا تو تے لٹھ پہاڑے جی دیر نہ اے بیڑا علم جی تو سچو ہا تے میدان تے اچ اساں بھجن وارن جا murid ہی نہیں واحد مجھے قریب میں قریب جانی فاطمہ سا محبت جنہیں ہی پنج چادر میں آیا پورے قرآن میں اللہ پنجے عزت جو فلم وعادیات زبان فلموریات قدر سمت آدیات کیوں سی پارا مکہ قسم آ گازن جی بھوڑن جنہیں پتھر تے سائیں گلڑ سائیں پتھر تے سنبت آہنن تے جنگیوں تھی لکرن مولوی صاحب آن پہنچو جا پر قرآن رکھے متھے تے تے یہ تو جا مرشد جا مجھو علی مرشد یہ تو جا مرشد مجھو مرشد علی دنیا سائیں مجبورا دنیا مجبورا جنہیں علی جے سواری جو مقابلو نتھی کرے سکے تے علی جنہیں سوارے جو مقابلو استاد عبداللہ جروار صاحب جے مناظرو کیو علی شیر حیدری صاحب فرائض سمتین میں چے مکھے علی ان ولی اللہ اٹھن دروازن تے دیکھار تما شیے تھے لائے تیارا ان چے ما دیکھائیں لائے کتاب جو نالو فرائض سمتین ابراہیم بن محمد الجوینی الخراسان ابراہیم بن محمد الجوینی سے گلن شاہ الخراسانی صفحہ نمبر 142 صفحہ نمبر 143 ہتے کہ امام بارگاہ تے علی لکھے اللہ مو وانگڑ وانگے مسجد تے علی لکھے اللہ مو پٹاٹے وانگے اج تو پیغمبر پوچھی جائے جے جو تو بھی کلمہ نبی دے پڑھیو ماں بھی ہن پیغمبر کو پوچھن تا تو جو جنت جو سائر کیو تے جنت دے اٹھ دروازن تے پاک عربی دی پیشا محمد جے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ال ولی اللہ نعرہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی بن ولی اللہ جنت کے اٹھنی دروازن تے علی تھی مسجد میں بھی علی تھی میدان میں بھی علی تھی تو ہن ہکڑی جنگ بزرگن فتح کئی ہو جے تو ماں تو جو مرید تھا علی نہ ہو جائے ہاں تے خیبر فتح نہ تھے ہاں اجا خیبر والی جنگ تے واہ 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 اڑے تے علی صاحب گلن صاحب گزری وا یہ صحیح بخاری بھائرن والے لا عز ہے واہ ہائے رات جو دے صبر با دسی بھائی تھا وے رسول میدان تے اچنی نہ تھا او جاہلن کے چودا بابا ماتم کے دل کے لا اے ماں وٹ سب سب تو پیو ہن ہن اے دے وری ماں تے نالو رکھو تو ساگو جہان پور وارو مولوی کوہڑ نارا حیدری صفحہ نمبر 500 605 پیغمبر فرمائے تو انی لعوتی النحاض رایت غدن رجلن رجلن بانے معلم مرد کے دیں گے الفاروق شبلی نومانی الفاروق شبلی نومانی یہ بھی مامی وارن جی کتاب ہے انہوں میں لکھو تھا
ਕੁੱਤੇ ਵਾਲਾ ਮਾਕੇ ਦਿਸਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਭਜਨ ਜੇ ਤੀਰ ਕਮਾਨ ਪ੍ਰੇਤੀ ਪ੍ਰੇਤੀ ਬਾਬਾ ਇਹ ਗੁੰਮਰਾਹ ਥਿਓ ਐ ਤੂੰ ਹਕਤਿਆ ਜੋ ਬਾਬਾ ਫਾਰੇ ਮਾਰੂ ਨਾਰਾ ਹਾਦਰੀ ਵਾਹ ਜੀ ਮਿੰਨੀ ਰਹੂਤੀ ਨਹਾਜ਼ੇ ਰਾਜ ਗੱਦਨ ਰਗਲਰ ਇਨਾ ਫਾਰੂਕ ਵਾਲੇ ਲਿਖਿਆ ਸ਼ਿਦਲੀ ਨੋ ਮਾਨੀ ਤੇ ਹਿਕੜੋ ਅਲਮ ਖੜੀ ਅਲਮ ਉਂਦੋ ਮਾਮੇ ਵਾਲਾ ਭਜਨ ਮੇ ਪੂਰਾ ਵਾਹ ਅਰੇ ਸਿਕੰਡ ਕਿਲ ਅਬਾ ਤਵਜ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਮੇ ਅਸਾਂ ਕੇ ਸਬਕ ਪੜਦਾ ਹਾਂ ਗਾਡ ਹੈ ਸੇਂਟ ਮੇਨੀ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਫਾਰ ਦਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਗਾਈਡੈਂਸ ਆਫ ਮੈਨ ਕਾਈਂਡ ਦੇ ਆਲ ਟਾਟ ਅਸ ਟੂ ਬੀ ਗੁੱਡ ਐਂਡ ਟੂ ਡੂ ਗੁੱਡ ਆਵਰ ਹੋਲੀ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਪੀਸ ਬੀ ਅਪਨ ਹਿਮ 571 88 ਮੱਕਾ ਪੀਪਲ ਲਾਈਕ ਇਟ ਹਿਮ ਦੇ ਆਰ ਰੀਲੀ ਹਾਈਲੀ ਐਂਡ ਟੂਥਫੁਲ ਮੀਨਸ ਹੀ ਰੀਸੀਵਡ ਗਾਡਸ ਮੈਸੇਜ ਐਟ ਦਾ ਏਜ ਆਫ ਹੀ ਬਿਗੇਨ ਟੂ ਪ੍ਰੀਚ ਇਸਲਾਮ ਖੈਬਰ ਬਾਬਾ ਬਤਾਇਆ ਅਲਮਤ ਖੈਬਰ ਅਨੀ ਮਰਹਬ ਮਰਹਬ ਖੱਕੀ
पर ये पाखें जो एड़ो मौजवा मा एड़ी वी है मजीद जो पड़ा मुकी को टेंशन वाह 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 जो मौजो ना है तो बाकी चाहे बाबा तवज्जो कद अलमत खैबर अनी मरहबुन मरहब अली के जालिम के खैबर जो किदो सजाने तो तमाम मरहबा मौला फरमाए फकाल अली जुन अन लजी समतनी उम हैदर हैदर लई से आबात तारीख अल मंजर मरहब तो के रो खैबर जो किलो सजाने तो तू मरहबा माली नमाज जो पुत्र जे बाबा जो हैदर लगाई शम्स
سج واری صورت مکھو ودیگ قد تس الائے کتے بیٹھا ہو سائیں ننگن کیتھے میں بلن سائیں چھو رکھیو تے اے نبی دی سنت واہ اے وار وڈا چھو رکھیا تھی تے اے نبی دی سنت پاچو ادب نی کو روشن کرے امام جعفر صادق امام محمد باقر کا سائیں گلن شاہ پوچھن تھا درباری مولا یو سچ کے مولا یو چند کے مولا فرمائے تو سچ ما مراد مجھو نانو محمد عربیہ چند ما مراد مجھو ڈاڈو علی مولا علی کے آ جانے سے بن جاتا ہے کعبہ مولا علی کے آ جانے سے بن جاتا ہے کعبہ سارے غلام ان کے در پہ جو تیرے اصحاب در جھگڑو چھاپیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تے نہ جھگڑو آ چند تے یعنی علی ابن ولی اللہ ایو چند پیغمبر دے کھاڑو یا نہ پر عام کے 124000 صحابہ یا 124000 صحابہ تعداد من کل تو مولا ہو فہذا علی مولا نبی صاحب ان کے بلند کرے چھو دکھایو متا کو چے تو سائیں جو کویاں ہاسے متا چے تو سائیں ٹیبل وچ گدیر میں پیغمبر سائیں گلن شاہ اٹھن دے پرانے جو ممبر ٹھارائے تھاجو اٹھن جو اے کتاب دی میرے کے پیا ہے مجھے رومال ہے ان کرے چا تو ماں بھی سری ونجا من چینی شین مو ایک واہ اے پیغمبر علی کے اترو تو بلند کیو جو نبی ظاہر علی نبی غائب علی غائب اے قدیر جو با آج تو پڑھی چند جملہ مت ائے جے کہ اعتراضات ماتم تے تھن تھا اے کھڑی دے طبقات ابن سعد ایک تاریخ طبری بہ ٹری کتاب آئے سیرت النبی ابن ہشام ہٹ پیا اے سب کتابوں تا کہ ماں کھڑی دیکھایا اے سب جے کہ کتابوں ٹری اے بامے وارن جو کتابوں ہن ہن اچو تو ماتم کائیں کھا شروع واہ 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 تا شیا پٹیو چھو تھا ابا پوچھے تے نبی زندہ ہو یا مالو زندہ السلام علیکم یوحنا نبی و رحمت و رحمت سلام تکھے دیبو آ قبر والے کے زندہ کھے دیبو آ او وڑ کھے دے چنا چڑیو آ وڑ کھے پتھر کھے تو سلام علی ان بھنگ پیتی آ راجا توجہ ہانے نبی زندہ ان جی شہادت ماتم کا جو تو ثابت کیا ام المومنین بی بی عائشہ مسلمان جڑے اما عائشہ ماتم کیو آ تو تو اما جو ہی نا فرمانا نا فرمانا تدے تو پنندو تھو اپنا حال بے تنگی ذات نا نواب احمد حسین صفحہ نمبر 110 تے لکھے تو پاک بتول جو دروازو جلایو ہانے جے جلایو ماں ان جو نالو نتھو کھڑا ہانے جے کے لاڑکانے میں سائیں گلن شاہ سید پیا سڈائیں جن جے کروڑ گاجوں کڈو ہوئیو ہن جو مرید علی صاحب بھگزوس ہانے جو جاچا کئی تھو تو ذات جو چاجو چاڈے جو پٹرا جلال جو وڈا وڈا بیڑا نہ آیا وڈا وڈا
بنایا ہا جبرائیل نے بنایا ہا ماہی جو کچھ بنایا ہا تحت القصا ان پنجن جے محبت میں جے کے چادر جے ہٹا بسم اللہ عزت بھی بڑی تھی تو مصیبت بھی بڑی تھی عشق رسول جو سائیں گلن سائیں دلیل تو کلمو پڑھی ہے ان کے بچن جی سبیل کے چے تو حرام قسم خدا جو جدے ہی ازادار متھے اگاڑے وارا روئندا ہیں ہتے رگو اساں سید سائیں گلن شاہ مان ہتے پاک زہرا بھی آئی بیٹھی اتے پاک زین ازادار او ماتم دار او جدے اساں روئندا ہوں یہ ماں دیر اک بے کے بھاگر پائے چوندیوں او بی بی زہرا کے سان زینب چوندیا اما زہرا او مکھے یو تبدار او اے پتھے اگارن والا کیرن آواز آیو دھی شام تھیا شام سلین جان پھجے شرما شام جے ٹائم شیو کو لد پلان نہ کرے چل چین سالن جی یانی وٹھی نہ چے گوٹھ والا پرچائی نہیں دس او رات رہی پیا لیکن حسین بھریل مدینو چھجو آ شیو اٹھاوی رجب تے حسین مدینو چھجو آ نانے جے روزے تے آیو آ کتاب نہ لکھیو آ جے نانے جو مولا حسین سلام کیو مہجا نانا تو تے سلام ہو جے تے نبی جو روزو ہلن لگو او قبر ڈکن لگی روزے مہاد حسین پٹ ڈاڈے دکھے ٹائم تھو ونے یا بے شام مغنی مسان پیا شام تھی یا لشکر حسین نکتے وا مدینے کھا ننڈیوں بی بیوں پچھنٹیوں بابا حسین خاص کرے اما سکینہ سائن ما زاکرن خطیبن کے ایو تو ارزگل پاکن جانا لا کھڑو تا ایترا میں ایترا تا مسا کھڑو رکھا نالا نکھا گناہ تھی دو اما پاک سکینہ وا پاک امام حسین کے بھاکر پائے جے دی بابا یو بدائے پکھی کا دے تھا یہ وطن ڈاڈو مٹھو ہوں گو بابا یو باقر پاجے تو دیر سما سکینہ اے پکھی وطن تھا ونجنے جڑے چین چھانن جی دی اشیا وطن جو نالو بدو آوے بابا ہی وطن آوے دی سکینہ بیا سب وطن ویندا لیکن تو جی قبر زندان میں ہوندی یا بشام راوی لکھیا جڑے کربلا وارو کافر کربلا جے زمین تے آیو مولا حسین جو گھوڑو آٹو میٹ بھی جیو مولا حسین جو گھوڑو مٹایو گھوڑو نہ ہلو ٹریو گھوڑو مٹایو گھوڑو نہ ہلو پوچھے سو عباس ابا ان آڑے پاڑے کا پوچھو نہ زمین جو نالو چھائے آواز آیو نیندوا آواز آیو شد فرات آواز آیو غادرہ بنی صدارن جو نہ زمین جو نالو کربلا ہے تیرے حسین کربلا جو نالو بدو وہ مٹی جکی بی بی ام سلمہ جے حوالے نبی کہی وہ مٹی مولا حسین کھیسے ماں کڈی وے خوش گارے دے رنو ہتے منجا گھوٹ ماریا ویندا او ہتے